نامدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ میری طرف سے تمام اہل ایمان کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور رمضان شریف بہت بہت مبارک ہو۔ بے زبان کو جب وہ زبان دیتا ہے، بے زبان کو جب وہ زبان دیتا ہے، پڑھنے کو پھر وہ قرآن دیتا ہے۔ بخشنے پہ آئے جب امت کے گناہوں کو، بخشنے پہ آئے جب امت کے گناہوں کو، تحفے میں گنہگاروں کو رمضان دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے تو آسمان کے دروازے، اور ایک روایت میں ہے جنت کے دروازے، اور ایک روایت میں ہے رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیطانوں کو زنجیریں پہنا دی جاتی ہیں۔ حضرت سہیل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، ان میں سے ایک دروازے کا نام الریان ہے، جس میں سے صرف روزہ دار داخل ہوں گے۔ سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 183 سے 185 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اے اہل ایمان، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ یہ روزے گنتی کے دن ہیں، پھر تم میں سے اگر کوئی بیمار یا مسافر ہو تو دوسرے دنوں میں قضا روزے رکھ کر تعداد پوری کرے۔ جن لوگوں کے لیے کسی اور عذر کی وجہ سے روزہ رکھنا دشوار ہو تو اس روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا دے، بس جو اپنی خوشی سے کچھ زیادہ دے تو اس کے لیے بہتر ہے، اور ویسے روزہ رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھدار ہو۔ اسی رمضان کے مہینے میں قرآن نازل ہوا، جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور جس میں سیدھی راہ کی نشانیاں ہیں، اور یہ حق و باطل میں فرق کرنے والا ہے۔ اے مسلمانوں، جب رمضان کا مہینہ آئے تو تم میں سے جو مقیم ہو بس وہ روزے رکھے، اور جو تم میں سے مریض یا مسافر ہو وہ دوسرے دنوں میں قضا روزے رکھ کر تعداد پوری کر لے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تم پر سختی نہیں کرنا چاہتا، تاکہ تم اس طرح روزوں کی تعداد پوری کر لو اور اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو جس نے تمہیں ہدایت بخشی، تاکہ تم اس کی شکر گزاری کرو۔ صدق اللہ العظیم۔ اے ماہ رمضان سلام تجھ پر، اے ماہ قرآن سلام تجھ پر، ہے رب کا انعام تیری رحمت، ہر ایک جانب ہے تیری برکت، ہے دین و دنیا میں تیری شہرت، ہر ایک دل میں ہے تیری عظمت۔ اے ماہ رمضان سلام تجھ پر، تو ایک منارہ ہے روشنی کا، تو استعارہ ہے زندگی کا، تو ایک حوالہ ہے سر خوشی کا، تو ایک رستہ ہے بندگی کا۔ اے ماہ قرآن سلام تجھ پر، تو گلشن رحمت خدا ہے، عطا دامان مصطفیٰ ہے، ہر ایک جانب تیری صدا ہے، ہر ایک جانب تیری صدا ہے، تو رستے منزل وفا ہے۔ اے ماہ رمضان سلام تجھ پر، اے ماہ قرآن سلام تجھ پر،
वमा अलैना इल्लल बलाहुल मुबीन।